مظلوم نے مشعل ہر مظلوم نے عبدالولی خان یونیورسٹی مردان میں قتل کیے جانے والے مشعل کی رسم کل آبائی علاقے زیدہ سوابی میں ادا کر دی گئی۔ رسم کل کے موقع پر قرآن خوانی کی گئی اور لوگوں کی بہت بڑی تعداد نے مشعل کے خاندان والوں سے تعزیت کا اظہار کیا۔ رسم کل میں کئی اہم سیاسی شخصیات بھی موجود تھیں۔ اس موقع پر مشعل کے اہل خانہ غم کی تصویر بنے دکھائی دیے، جس کا اظہار مشعل کی بہن نے ان الفاظ میں کیا۔ وہ انتہائی انسانیت دوست انسان تھا اور انسانیت کی پرچار کرتا تھا۔ اب یونیورسٹی بند ہے، سارے معاملات الٹے ہیں، مطلب کہ یونیورسٹی بند ہے، اس سے اور اسٹوڈنٹ کو بھی نقصان ہو رہا ہے۔ وہ اسٹوڈنٹ جو ان کے فالوورز سے پہلے اور پھر انہیں اتنے بے دردی سے مارا گیا، تو مطلب ان کی پیچھے ان کی کون لوگ ہے۔ مشعل خان کے والد نے کہا کہ ان پر غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا ہے۔ دکھ ہم نے بہت جیلے ہیں اور اس نے ہم کو متزلزل کبھی نہیں کیا، اور اب یہ پہاڑ جیسا دکھ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے کندھوں پر رکھا، تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتنا پہلوان کیوں بنا دیا۔ دوسری جانب مشعل کے دوست بھی غم سے نڈھال تھے۔ ہم نے کبھی کوئی ایسی بات اس کے منہ سے نہیں سنی یا اس کی کبھی کوئی ایسی حرکت نہیں دیکھی جس سے ہم اس کے بارے میں کوئی بھی غلط رائے قائم کر سکیں۔ رسم کل کے موقع پر سول سوسائٹی کے نمائندوں اور مقامی افراد نے زیادہ گاؤں کی گلیوں میں مارچ کر کے مشعل خان کے خاندان کو انصاف دلانے کا مطالبہ بھی کیا۔ تعزیت کے لیے آنے والوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر روبینہ خالد، ایم پی اے نگہت اورکسئی اور وزیر اعظم کے مشیر امیر مقام بھی شامل تھے۔